बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन कराम, सीरीज़ फ्राम आदम टू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एपिसोड नंबर 38 में आपको खुश आमदीद करते हैं। और आज के एपिसोड में हम अफलातून, अरस्तू और सिकंदर आज़म का जिक्र करते हैं। नाज़रीन कराम, आपको पता है कि इस चैनल में आपको इस्लाम की हिस्ट्री और तारीख़ के बारे में बताया जाता है, लेकिन कुछ लोगों के इल्म में नहीं है कि जब अरब में इस्लाम की तारीख़ जा रही थी तो गिरदो नवा में क्या हालात थे, क्या वाक़यात थे और क्या तर्ज़ ज़िंदगी था। इसलिए मैंने आज के एपिसोड में हल्का सा उन लोग के लिए जिनके लिए गिरदो नवा में जानने और तारीख़ जानने के लिए दिक्कत है और उनको ये नहीं पता कि गिरदो नवा में क्या हो रहा था, इस पर रोशनी डालते हैं। अपने पिछले एपिसोड में मैंने आपको जिक्र किया था कि सिकंदर आज़म अरब की तरफ कदम बढ़ा ही रहा था कि एक नागहानी बीमारी की वजह से उसकी मौत हो गई और अल्लाह ने अरब को एक बहुत बड़ी जंग से बचा लिया। नाज़रीन कराम, आपको पता है कि सिकंदर आज़म हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कबल की पैदाइश और कबल की उनकी तारीख़ है। नाज़रीन कराम, यहाँ ये भी आपको बताते चलें कि अफलातून का शागिर्द अरस्तू था और अरस्तू का शागिर्द सिकंदर आज़म था, और ये तीनों बंदे अपने अपने लिहाज से अपने हर हुनर में माहिर थे। पर इनका ये हुनर हमारे लिए इतना अहमियत नहीं रखता, क्योंकि अगर आप मेरी प्रीवियस एपिसोड को खूब जान कर सुने तो आपको पता चलेगा कि अल्लाह ने अपने पैगंबरों को ये तमाम हुनर पहले से दिए थे, यानी हथियार, साइंस, टेक्नोलॉजी, ये सब कुछ हमारे अनबिया कराम के ज़रिए हम तक पहुंचा है। बस वक्त के साथ साथ इस इजादात में हैरत अंगेज़ तौर पर शोहरत और तरक्की हासिल कर ली है, या मीडिया के दौर ने उसको बहुत ज़्यादा आगे बढ़ा दिया है, वरना इसकी बुनियाद और इसका आमद दुनिया में सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की वजह से है, और अल्लाह ही ने इसको जो है हमारे पैगंबरों तक हमको पहुंचाया है। अगर आप पिछले एपिसोड देखें तो आपको पता चलेगा कि कौन से अंबिया कौन से खसूसियात के हामिल थे और कौन सा हुनर उनके ज़रिए हम तक पहुंचा। अभी अपनी सीरीज़ के एपिसोड को आगे बढ़ाते हैं और आपके बताते हैं कि अफलातून कौन था, अरस्तू कौन था, सिकंदर आज़म कौन था और ये अरब तक कैसे पहुँचे। नाज़रीन कराम, हमारी एपिसोड में अफलातून पर, अरस्तू पर और सिकंदर आज़म पर कोई लंबी चौड़ी बहस नहीं है, क्योंकि अगर इनकी तारीख़ पर हम नज़र दोहराएँ तो बहुत ही घंटे और बहुत ही तवील हो जाएगा। हमारा आपको बताना सिर्फ इतना है कि अफलातून कौन था, अरस्तू कौन था, वो क्या करता था और अरब के उन दिनों में वो सिकंदर आज़म कैसे अरब के करीब पहुँचा। सरसरी नज़र में आपको तारीख़ समझाते हैं। नाज़रीन कराम, आपको बताते चलें कि जो अफलातून था वो कबल अल-मसीह यानी ईसा अलैहिस्सलाम से पहले भी कदीम यूनान का फ़लसफ़ी और एथस के अकादमी का बानी था। ये अकादमी मगरबी दुनिया की अव्वलीन आला तालीम का इदारा था। वो फ़लसफ़े की तरक्की में ख़ास तौर पर मगरबी रिवायत में सबसे ज़्यादा अहम शख्स तस्वर किया जाता था। दीगर मासर यूनानी फ़लसफ़ा के बरअक्स अफलातून का पूरा काम 24 साल से महफूज रहा है। इनकी पैदाइश कदीमी यूनान में हुई, जबकि 7 मई इनकी पैदाइश बताई जाती है। नाज़रीन का शहरियत जो है इनकी कदीम एथस है। वालिद का नाम अरसतून था, जबकि वालदा पेप्रिकटून थी। नाज़रीन कराम, इनके उस्ताद जो थे उनके भी काफ़ी नज़रियात थे और उन पर भी आपको काफ़ी हिस्ट्री मिल सकती हैं। यानी ये पहला शख्स है जिसकी 2400 साल पहले की हिस्ट्री आज तक तारीख़ में महफूज है। इसके उस्ताद तक़रात और इसके सबसे मशहूर तालिब इल्म अरस्तू और अफलातून ने मगरबी फ़लसफ़ा और साइंस की बुनियाद रखी थी, और इसने ऐसे बहुत ही मकालमे और बहुत ही शोहरत पाली थी। नाज़रीन का अफलातून ही फ़लसफ़े में तहरीरी मुकालमे और जल्दियाती तर्ज़ का मौजद है। अफलातून अपनी किताबों जमहूरियत और कानून और दीगर मकालमात जिनमें वो इब्तदाई सियासी सवालात के फ़लसफ़ाना नुक्ता नज़र से हल पेश करने की कोशिश करता है, इनकी वजह से मगरबी सियासी फ़लसफ़ा का बानी नज़र आता है। अफलातून पर सबसे ज़्यादा फ़ैसला कुन फ़लसफ़ाना असार का सबब सक़रात, हारमानियास, हेराक्लिस और फ़ेहासोन को माना जाता है। नाज़रीन कराम, इनकी सुनहरी उम्री के बारे में बताया जाता है कि वो महफूज रह जाने वाले कलील सबूतों से अफलातून की इब्तदाई ज़िंदगी और तालीम के बारे में बहुत कम ही मालूमात हैं, लेकिन इनके मकालमात काफ़ी ज़्यादा हैं जिसके बारे में उनकी तारीख़ आज तक भी मशहूर है।
محفوظ اور مشہور ہے۔ ناظرین کرام، افلاطون ارسطو کا استاد اور سراق کا شاگرد تھا۔ وہ تاریخی فلسفہ میں عظیم نام تھا۔ وہ سوچتا تھا کیا ہے اور کیا ہونا چاہیے۔ مکالمات افلاطون کے علاوہ ان کی دوسری اہم کتاب جمہوریہ ہے۔ جمہوریہ میں افلاطون نے جمہوریہ کیا ہے اور کیسی ہونی چاہیے پر بحث کی ہے۔ وہ ایک پیدائشی شاعر تھا، لیکن سقراط کے زیر اثر اس نے اپنی نظموں اور ڈراموں کو جلا دیا اور اپنی ساری صلاحیتیں فلسفے پر مسخور کر دیں۔ مکالمات افلاطون اس کی وہ عظیم تصنیف ہے جس کوک سے فلسفے کی باقاعدہ روایت جنم لیتی ہے، اور بقول ایمرس کے یہ وہ کتاب ہے جس میں دنیا کی ہر کتاب کا مواد موجود ہے۔ یوں تو سارے مکالمات بنیادی اہمیت کے حامل ہیں، لیکن جمہوریہ دو وجود سے زیادہ اہم ہے۔ ایک تو یہ کہ اس میں افلاطون نے ایک مثالی ریاست کا جامع تصور پیش کیا ہے، دوسرا یہ کہ اپنی جمہوریہ سے آئر کو برطرف کر دیا ہے۔ افلاطون کے مکالمات میں سے کوئی مکالمہ خصوصیت کے ساتھ ادب کے بارے میں نہیں ہے، لیکن مختلف مکالموں میں شاعری کے بارے میں جو آراء ملتی ہے اس کو جوڑ کر ایک ادھورا جملیاتی نظریہ ضرور بنایا جا سکتا ہے۔ حقیقت کسی چیز میں نہیں ہوتی بلکہ اس کے خیال میں ہوتی ہے۔ فلسفی کا کام یہ ہے وہ کسی منفرد شے سے خیال تک پہنچنے۔ اس نقطہ نظر سے اختلاف کے باوجود جب افلاطون فن کو نقل کہتا ہے تو وہ ہمیشہ کی طرح آج بھی درست ہے۔ جو اصلاحین استعمال کی ان صلاحیتوں کے ذریعے ادب و شعر کی جن آفاقی اصولوں کو پیش کیا، ان پر آج بھی بحث ہو رہی ہے۔ افلاطون نے جو مسائل اٹھائے وہ یہ ہیں: فن میں نقل کا مسئلہ، شاعری کا مقصد اور اس کی ماہیت، شاعری کی افادیت وغیرہ۔ ناظرین کرام، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ افلاطون جو ایک اتنا قابل شخص تھا، دنیاوی لحاظ سے اور دنیاوی تعلیم کے لحاظ سے اور فلسفے کے لحاظ سے، اس کا ایک بہت ہی مشہور شاگرد جس کا نام آپ نے سنا ہوگا، ارسطو۔ یہاں اب یہ قابل ذکر بات ہے کہ ادھر تو عرب کے حالات تھے اور پیغمبروں کا سلسلہ تھا جو عیسیٰ علیہ السلام کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک کوئی نبی نہیں آیا تھا۔ ادھر ارد گرد کے حالات میں ارسطو، افلاطون اور سکندر اعظم جیسے شخصیات دنیا کی کوب و دو میں لگے ہوئے تھے۔ ناظرین کرام، ارسطو یونان کے ممتاز فلسفی مفکر، جامع العلوم اور ماہر منطق تھے، جنہوں نے افلاطون جیسے استاد کی صحبت پائی اور سکندر اعظم کے استاد رہے۔ وہ فلسفے میں مشائی مخاطب فکر کے بانی ہیں۔ انہوں نے فلسفے کے ساتھ ہی کئی مضامین پر کتابیں لکھی ہیں۔ ارسطو نے اپنے سے پہلے موجود فلسفیانہ نظریات کا ایک پیچیدہ اور جامع نچوڑ پیش کیا۔ یہ ان کی تعلیمات ہی تھی جس سے مغرب نے اپنا فکری لغت اور تحقیق کرنے کا طریقہ حاصل کیا، جس کے نتیجے ان کے فلسفہ کا ہر مغربی علم پر ایک منفرد اثر موجود ہے اور آج بھی محافظوں کا موضوع بنا ہوا ہے۔ ارسطو شمالی یونان کے شہر استگیرا میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد نکوماچس کا انتقال ہو چکا تھا جب ابھی ارسطو بچے ہی تھے۔ 17-18 سال کی عمر میں انہوں نے افلاطون کی اکیڈمی میں داخلے لیا اور وسط 37 سال کی عمر تک تعلیم حاصل کی۔ افلاطون کی وفات کے کچھ وقت بعد آپ نے ایتھنز چھوڑا اور مقدونیہ کے کلب دوم کی گزارش پر اس کے بیٹے سکندر اعظم کو تعلیم دی۔ افلاطون کی وفات کے فوراً بعد ہی ارسطو نے ایتھنز چھوڑ دیا اور میسڈون کے فلپ دوم کی درخواست پر 343 قبل مسیح میں سکندر اعظم کی عظیم تعلیم کا درس لیا۔ اس نے لائسم میں ایک لائبریری قائم کی، اس کو پاپائرس اسکوم پر اپنی سینکڑوں کتابیں تیار کرنے میں مدد فراہم کی۔ اگرچہ ارسطو نے اشاعت کے لیے بہت سارے خوبصورت مقالے اور مکالمے لکھے، لیکن اس کی اصل پیداوار کا ظرف 1/3 حصہ ہی بچا ہے۔ اس میں سے کسی نے اشاعت کا ادارہ نہیں کیا۔ طبی سائنس کے بارے میں ارسطو کے خیالات نے قرون وسطی کی اسکالرشپ کو گہری شکل دی۔ اس کا اثر مرحوم نوادمات اور ابتدائی تعلیم کے بہت سے شعبوں میں پھیلا ہوا ہے۔ فلسفے کے علاوہ جو چیز ارسطو کو سابق فلسفے سے ممتاز کرتی ہے وہ اس کی علمی طبیعت، ہیبت اور حیاتیات میں ملکہ تھا۔ وہ پہلا عالم تھا جس نے عالمی اصلاحات واضح کی، منطق کو باقاعدہ علم کا درجہ دیا اور سیاست و معاشرت کے لیے باضابطہ اصول ترتیب دیے۔ اس کی قائم کردہ اکیڈمی عرصہ دراز تک مرکز علم و فن رہی۔ ناظرین کرام، افلاطون اور ارسطو کے بعد سکندر اعظم کی تھوڑی بہت تاریخ آپ کو سناتے ہیں اور اس کے بعد ہم چلتے ہیں اپنے سیریز کے آگے مرحلے کی طرف۔ ناظرین، آپ کو میں بتاتے چلوں کہ سکندر اعظم بچپن ہی سے کچھ ایسی صلاحیتیں رکھتا تھا جو دیکھنے والے کو محسوس ہوتی تھی کہ یہ کوئی غیر معمولی شخصیت ہے۔ صرف 12 برس کی عمر میں انہوں نے ایک بدمست جنگلی گھوڑے کو ایسے قابو کر کے دکھایا کہ 12 سال تک وہ اس کا ساتھی رہا۔ یہ بچہ بڑا ہو کر سکندر اعظم کہلایا اور عہد قدیم کی مشہور ترین شخصیات میں شامل ہو گیا۔
मैसेडोनिया से ताल्लुक़ रखने वाले सिकंदर आज़म 356 कबल मसीह में पैदा हुए। शुमाली यूनान से जज़ीरा नुमा माल्कन तक फैला हुआ ये इलाका था। इनके वालिद को इनके अपने ही एक मुखाफिज ने कत्ल कर दिया था, जिसके बाद नए बादशाह की कशमकश शुरू हुई, जिसमें उन्होंने अपने तमाम हरीफों का सफाया कर दिया और 20 बरस की उम्र में बादशाह बन गया। इसके बाद सिकंदर आज़म 12 बरस तक इक़्तिदार में रहे। उन्होंने अपनी फ़ौजों के साथ 12,000 मील का फातहाना सफ़र किया। इस वक्त की सल्तनत फ़ारिस के बादशाह दारुवेश ट्राइसनसोम्स को शिकस्त दी और वस्ती एशिया तक यूनानी कल्चर को फैला दिया। अपने अरूज के ज़माने में सिकंदर आज़म की सल्तनत मगरब में यूनान से लेकर मशरक़ में आज के पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, ईरान, इराक़ और मिस्र तक फैली हुई थी। सिकंदर आज़म का शुमार तारीख़ के इंतहाई मुतासिर कन और माहिर रहनुमा और फ़ौजी कमांडर्स में किया जाता है। सिकंदर आज़म ने पहले मकमुनिया सिर्फ एक जुग़राफ़ाई वहदत का नाम था, लेकिन ये इलाका मस्नूई से जुड़ी हुई सल्तनत नहीं था। ताहम सिकंदर आज़म के वालिद फ़िलिप दोयम ने इस इलाके को एक मरबूत रियासत की शक्ल दी। सिकंदर आज़म की वालदा ओलेमेस इसके वालिद फ़िलिप दोयम की तीसरी या चौथी बीवी थी और इसके लिए अहम थी कि उन्होंने इस ख़ानदान में पहले लड़के को जन्म दिया था, यानी सिकंदर आज़म की सूरत में सल्तनत को एक जानशीन वारिस मिला था। बरतानिया की रेडिंग्स यूनिवर्सिटी में क्लासिक्स की लेक्चरर रेचल मायरस कहती हैं कि सिकंदर आज़म को इस ज़माने के लिहाज से बेहतरीन तालीम दी गई। जब वो 13 बरस के थे तो उनके उस्ताद में अरस्तु जैसा अजीम फ़लसफ़ी शामिल था। सिकंदर आज़म ने अरस्तु से जो तालीम हासिल की, इसकी बुनियादी यूनानी कल्चर में थी, इसलिए उन्होंने फ़लसफ़े की तालीम दी गई और तमाम पढ़े लिखे यूनानियों की तरह उन्हें भी इलियाड और ओडेसी जैसी शहकार नज़मों के खालिक यूनान के कदीम शायर होमरो पर अबूर हासिल था। होमरो की नज़म एल्डस सिकंदर आज़म के लिए बहुत अहम थी। वो जंगों के दौरान इस नज़म के हिस्सों को अपने तकिए के नीचे रखकर सोते थे। अरस्तु की शागिर्दी के सिकंदर आज़म की शख्सियत पर ताहयात असरात रहे। रेचल मायरस कहती हैं कि आप शदीद ये सोचने के अरस्तु के पास ये एक बड़ा मौका था कि वो यानो अशरफिया के एक अजर लड़के को एक बेमिसाल हुक्मरान में तब्दील कर सकते थे। पूरी तरह से ऐसा तो नहीं हुआ, लेकिन सिकंदर आज़म जिस तरह से यूनानी रियासतों से मालूमात करते थे, इनमें अरस्तु की दी हुई तालीम का बहुत बड़ा असर था। सिकंदर आज़म की सौतेली बहन यानी फलपोत्रा की बेटी की शादी में बादशाह फ़िलिप दोयम को एक मुहाफिज ने कत्ल कर दिया। इस मुहाफिज को भी फरार होने की कोशिश के दौरान हलाक कर दिया गया। इसलिए ये मालूम नहीं हो सका कि इस कत्ल के क्या नताइज थे या क्या वजह थी, लेकिन ख्याल किया जाता है कि इस कत्ल में सिकंदर और उसकी वालदा का हाथ हो सकता है। सिकंदर आज़म का हाथ इस कत्ल के बाद रुका नहीं। उन्होंने एक एक करके ऐसे तमाम अफराद को कत्ल कर दिया जो उनकी जानशीनी के लिए ख़तरा बन सकते थे। अपने एक सौतेले भाई फ़िलिप के सिवा उन्होंने अपने तमाम भाइयों, रिश्तेदारों, भाइयों समेत सबको कत्ल कर दिया जो उनके इक़्तिदार के रास्ते में रुकावट बन सकते थे। इनमें से कुछ को तो बहुत ज़ालिमाना अंदाज से मौत के घाट उतारा गया। बार आखिर सिकंदर आज़म तख्त नशीन हुए और अब उनकी निगाहें सल्तनत फ़ारिस पर थीं। सल्तनत फ़ारिस ने 200 साल से ज़्यादा अरसे तक बहीरे रोम से मुंसलिक इलाकों पर हुकूमत की। ये सल्तनत तारीख़ की असल और इब्तदाई सुपर पावर में से एक थी, जिसकी सरहदें इंडिया से लेकर मिस्र और शुमाली यूनान की सरहदों को छूती थीं। लेकिन इस अजीम सनत की ज़वाल सिकंदर आज़म के हाथों हुई। उसने नस्बतन एक छोटी मगर मुअस्सर फ़ौज के हाथों सल्तनत फ़ारिस के बादशाह दारुवेश स्वयं की शिकस्त को तारीख़ के एक अहम मोड़ के तौर पर दिखाया जाता है। इस जंग के नतीजे में ज़माने कदीम की एक सुपर कावर ज़मीन बोस हो गई और एक नई और वसी सल्तनत के ज़रिए यूनानी सकाफ़त और तहज़ीब का फैलाव हुआ। मौरख़ीन लिखते हैं कि सल्तनत आज़म की फतूहात का सेहरा उनके वालिद के सर जाता है, जिन्होंने इतनी कम उम्र से उनको अरस्तु जैसे उस्ताद की ज़ेर निगरानी से भेजा। महज 32 साल की उम्र में मरने से पहले सिकंदर ने यूनान के सदियों पुराने दुश्मन फ़ारिस को घुटने टेकने के लिए मजबूर कर दिया था और तहज़ीबियों का मरकज़ कहलाए जाने वाले मशरिक़ वस्ती पर हुकूमत कायम कर ली थी। सिकंदर अज़ीम बनने और कामयाबी हासिल करने में इनके उस्ताद अरस्तु की तालीम को बहुत हैसियत हासिल है। नाज़रीन कराम, क्या आपको पता है कि सिकंदर आज़म को सिकंदर आज़म क्यों कहा जाता है? क्योंकि उन्होंने बहुत कम अरसे में अपनी हुकूमत यूरोप से लेकर एशिया तक कायम कर ली थी। इनकी सल्तनत यूनान से लेकर तुर्की, शाम, मिस्र, ईरान, इराक़, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान और हिंदुस्तान की सरहद तक फैली हुई थी।
ان کی فتوحات کے طفیل یونان کی تہذیب و ثقافت اور زبان دنیا کے کئی حصوں تک پہنچی۔ سکندر کے سر کئی شہروں کو قائم کرنے کا صحرا بھی جاتا ہے۔ تاریخی کتابوں میں ان کا نام ایک عظیم فاتح اور ایک شخص کے طور پر درج ہے جو کرۂ ارض کے سب سے پراسرار اور پوشیدہ مقامات تک پہنچ گئے۔ سکندر اعظم نے کئی اہم جنگیں لڑیں، بہت سے ایسے کارنامے سر انجام دیے جنہیں عظیم کارناموں کے زمرے میں رکھا جاتا ہے۔ ان سب باتوں کے باوجود اس کے پاس ایڈونچر یعنی مہمات کے لیے بھی وقت تھا۔ وہ سمندر کے اندر آباد دنیا کو دیکھنا چاہتے تھے اور اسی لیے انہوں نے سمندر کی گہرائیوں میں جانے کا بھی فیصلہ کیا۔ سمندر کی مہم جوئی کے متعلق سکندر اعظم کا ایک واقعہ بہت دلچسپ ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ایک بار سکندر کانچ یا شیشے ایک بڑے سے مرتبان میں بیٹھ کر سمندر میں اترے۔ وہ مرتبان بالکل بند تھا، اس میں پانی نہیں جا سکتا تھا اور کانچ کا ہونے کے سبب سکندر اس کے شیشوں سے پانی کے اندر کی چیزیں دیکھ سکتے تھے۔ وہ اپنے ساتھ ایک کتا، ایک بلی اور ایک مرغی بھی لے گئے تھے۔ واللہ علم ان کے مرتبان سے ایک زنجیر منسلک تھی جس کی مدد سے پانی سے باہر آ سکتے تھے۔ وہ اس زنجیر کا سر اپنے سب سے قابل اعتماد شخص کو دینا چاہتے تھے اور اسی لیے وہ زنجیر اپنی محبوبہ کے ہاتھ میں تھما کر خود سمندر میں اتر گئے۔ جیسے ہی سکندر مرتبان میں بیٹھ کر سمندر میں پانی کے اندر گئی، ان کی محبوبہ کے ایک دوسرے عاشق نے اس کی محبوبہ کو یہ تجویز دی کہ وہ زنجیر پانی میں پھینک کر اس کے ساتھ بھاگ جائیں۔ اس آدمی نے سکندر کی محبوبہ کے ہاتھوں سے زنجیر لے کر سمندر میں پھینک دی۔ زنجیر بھی اب مرتبان کے ساتھ سمندر میں جا چلی گئی۔ اب سکندر کو خود ہی سمندر سے باہر نکلنا تھا اور وہ کامیابی سے ہمکار ہوئے۔ ایک عرصے تک جاری ایک مطالعے کے بعد ایک دوسری کہانی سامنے آئی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ سکندر نے ٹرائی جزیرے پر حملہ کیا تھا، لیکن ٹرائی کی فوجوں نے سکندر کو کسی بھی صورت جزیرے میں داخل نہیں ہونے دیا۔ کئی مہینوں کی کوششوں کے باوجود سکندر نے اپنے فوجیوں کو ایک سمندری راستہ بنانے کا حکم دیا اور پھر اسی سمندری راستے کے ذریعے سکندر نے ٹرائی جزیرے پر حملہ کیا اور فتح کے بعد ہزاروں لوگوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا، پھر غلام کے طور پر فروخت کی دیا۔ ناظرین کرام، سکندر اعظم کے در فتوحات نے انہیں یہ اعتماد دے دیا تھا کہ وہ جہاں تک کوشش کرے جا سکتا تھا، یہاں تک کہ لوگوں نے ان کو دیوتا کا درجہ دے دیا تھا اور وہ بھی اپنے آپ کو دیوتا سمجھنے لگ گیا تھا۔ اکثر شراب میں دھن وہ کہیں کسی کے اپنے قریبی دوست کا بھی قتل کرنے سے نہ گھبراتا تھا۔ سکندر اعظم نے جب اتنی فتوحات حاصل کر لیں تو وہ جہاں تک کوشش کرے جا سکتا تھا، اس غرور نے اس کو بہت ہی لالچی اور بہت ہی گھمنڈی بنا دیا تھا۔ انڈیا فتح کرنے میں انہیں وہاں کے مقامی لوگوں کی مزاحمت کا سامنا تو تھا، لیکن انہیں اپنی فوج کے اندر سے بھی مخالفت کا سامنا تھا کہ بس بہت ہو گیا۔ وسطی ایشیا میں جہاں انہوں نے 3 برس کا طویل عرصہ گزارا، ان کے اپنے فوجیوں کو وہاں رہنا سخت ناگوار لگ رہا تھا۔ انڈیا میں لڑائی کے دوران جب یہ افواہ پھیلی کہ سکندر ہلاک ہو گئے ہیں تو وسطی ایشیا میں موجود ان کی فوج میں ایک طرف کی بغاوت شروع ہو گئی اور انہوں نے واپس جانے کی کوشش شروع کر دی، لیکن سکندر صرف زخمی ہوئے تھے۔ ریچل مائرس کہتی ہیں کہ سکندر کی مسلسل فوجی مہمات کے ختم ہونے اور واپس لوٹنے کی 3 بڑی وجوہات تھیں: اپنی فوج کے اندر سے مخالفت، سامان رسد کی سپلائی میں مشکلات اور علاقے کی سختیاں اور موسم۔ ناظرین کرام، یہاں ان تمام تاریخ کا مطلب صرف اور صرف یہ تھا کہ یہ وہ موڑ تھا جب سکندر اعظم نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ اب وہ عرب جائیں گے اور عرب پر حملہ کریں گے، لیکن اللہ نے ان کو مہلت ہی نہیں دی اور ان کے زخمی سے انفیکشن کی بنا پر وہ ایک بڑی پیچیدہ بیماری کے شکار ہو گئے اور وہ بہت ہی کم عمر میں وفات پا گئے، جس کی وجہ سے عرب ایک بہت بڑے نقصان سے بچ گیا۔ اور ایسا ہی ہونا تھا کہ اللہ پاک نے عرب کو ایک سائڈ پہ رکھا تھا۔ آپ اگر پچھلے ایپیسوڈ میں دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے کہ عرب ایک سادہ سا اور بہت ہی دیندار علاقہ تھا، یعنی اس قسم کا گھمنڈی، شرابی اور اس قسم کی جو انگریزوں کے آثار، یورپی اور افریقہ کے آثار تھے، وہ عرب سے کوسوں دور تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ میں نے آپ کو پچھلی ایپیسوڈ میں بتایا کہ کیونکہ اس کا ساحل ہے اور یہ علاقہ ایسا ہے جو دور دراز کے علاقوں سے اتنا نہیں ملتا۔ یہی وہ وقت تھا، یعنی یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش سے 70 سال پہلے، بلکہ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے بھی پہلے کا واقعہ ہے، یعنی کہ یہ قبل المسیح کے واقعے ہیں۔ اب آپ کو آگے چل کے چلتے ہیں، ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کی پوری ایپیسوڈ جو ہے وہ شائع کر چکے ہیں، ہم بتا چکے ہیں۔ اب ہم آپ کو عرب کی تاریخ بھی وقتاً فوقتاً بتا رہے ہیں اور ان قریب انشاءاللہ ہم اس خوبصورت ایپیسوڈ میں آنے والے ہیں جس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش سعادت ہوئی تھی۔ تو جڑ جائیے ہماری اس کڑی سے اور چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ نگہبان۔